السلام علیکم. بادام ایک غذائیت سے بھرپور غذا ہے جو متوازن غذا کے طور پر استعمال ہونے پر صحت کے بے شمار فوائد فراہم کرتی ہے. بادام کے چند اہم فوائد درج ذیل ہیں. نمبر ایک، صحت مند ہڈیوں کو سہارا دیتا ہے. بادام کیلشیم، میگنیشیم اور پوٹاشیم کا ایک اچھا ذریعہ ہے جو ہڈیوں کی صحت کے لیے ضروری ہیں. نمبر دو، کینسر کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. بادام میں موجود اینٹی ایکسیڈنٹس اور پولی فینول کینسر کی بعض اقسام جیسے بڑی آنت اور چھاتی کے کینسر سے بچانے میں مدد کر سکتے ہیں. نمبر تین، وٹامنز اور معدنیات سے بھرپور. بادام وٹامن ای، میگنیشیم، پوٹاشیم اور فائبر کا بہترین ذریعہ ہے. نمبر چار، دل کی صحت. بادام میں موجود مونو سیچوریٹڈ فیٹس اور اینٹی ایکسیڈنٹ کولیسٹرول کو کم کرنے اور دل کی بیماری کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. نمبر پانچ، دماغ کی صحت. بادام میں میگنیشیم اور صحت مند چکنائی ہوتی ہے جو دماغی افعال کو سہارا دیتی ہے اور علمی افعال کو بہتر بنا سکتی ہے. نمبر چھ، وزن کا انتظام. بادام میں صحت مند چکنائی اور پروٹین کی مقدار زیادہ ہوتی ہے جو وزن کم کرنے اور برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. نمبر سات، اینٹی انفلامیٹری. بادام میں اینٹی ایکسیڈنٹ اور پولی فینول ہوتے ہیں جو سوزش اور ایکسیڈیٹو تناؤ کو کم کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. نمبر آٹھ، صحت انہضام کی حمایت کرتا ہے. بادام میں غذائی ریشہ زیادہ ہوتا ہے جو کہ آنتوں کی باقاعدہ حرکت کو فروغ دینے اور قبض کو روکنے میں مدد فراہم کرتا ہے. نمبر نو، بلڈ شوگر کو کم کرنے میں مدد کر سکتا ہے. بادام میں موجود میگنیشیم اور صحت مند چکنائی خون میں شکر کی سطح کو کنٹرول کرنے اور انسولین کی حساسیت کو بہتر بنانے میں مدد کر سکتی ہے. نمبر دس، صحت مند جلد کو سپورٹ کرتا ہے. بادام میں موجود وٹامن ای اور اینٹی ایکسیڈنٹ جلد کو نقصان سے بچانے اور صحت مند عمر بڑھانے میں مدد کر سکتے ہیں.